کی راتیں آ چکی ہیں بہت زخمی ہیں شیعہ میں حیدر کرار کے دل بس جب ساتھوں کا مہمان رہ گیا ہے ہمارا مولا آؤ جناب زینب کلثوم کو ان کی یتیمی کا غصہ پیش کرتے ہیں خدا کی قسم بی بی فرماتی ہے مجھ پہ اس سے بڑی مصیبت نہیں ہے اے میرے بابا آپ کا سایہ میرے سر سے اٹھ رہا ہے رونے والوں وقت آخر میرے مولا امیر کائنات کی خوب بھری ریش مبارک کا بوسہ لے کے پاک مخدومہ نے جو بیان کیا وہ بیان سن کے بوسہ لے آئے بل کے جواب دو رام حسین سے پہلے ہی غربت سنگا رونے والے رونے والوں مولا امیر کائنات کی بارگاہ میں ان کی اسیرہ شام کھیتی کا قصہ پیش کرنا آؤ میں شہزادی کی مصیبت کی ایک سطر سناتا ہوں میرے مظلوم مولا آپ کو آپ کی مظلومیت کا پرسہ دے رہے ہیں مولا اے بابا
مصیبت کی بیان سن کے خوش آتے ہیں جتنے ماتمی ہو صفے ماتم پہ چھوڑو اور مولا کی بارگاہ میں غصہ دے ہر بابا تجھے سے پہلے گزر جاتی تیری زینا اے بابا تجھے سے پہلے ہی گزر Thank you.